بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا وجود لوح و قلم نہ ہوتا تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تو بارگاہ ازل سے تیرا خطاب خیر الامم نہ ہوتا میرے نہایت ہی واجب الاحترام علماء اکرام اور مستقبل کے ہونہار نوجوانوں کی باغ دور سنبھالنے والے میرے اس امت کے پروفیسر اساتذہ اکرام آج ہم اس مشن کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں دنیا کائنات میں اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو سلسلہ شروع کیا وہ ہمارے پیارے نبی امام الانبیاء خاتم الانبیاء جناب نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ نے اس سلسلے کو مکمل کیا اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں 100 آیات میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 210 احادیث اس بات کی دلیل ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں اور یاد رکھیے گا نبی کی محبت یہ ہمارا ایمان ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ تشریف فرما ہے عرض کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے دنیا جہان کی ہر چیز سے زیادہ محبت کرتا ہوں الا نفسی سوائے اپنی جان کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عمر کون عمر کہ جس کے بارے میں میرے نبی نے فرما دیا لو کان بعدی نبی لکان عمر اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا کون عمر عمر زمین پہ بولتا ہے اللہ آسمان سے قرآن بنا کے نازل کرتا ہے عمر زمین پہ کونہ مارے اللہ زلزلے کو روک دے عمر کی رائے پہ اللہ کا قرآن نازل ہوتا ہے فرمایا عمر کیا کہہ رہے ہو اپنی جان کے علاوہ فرمایا جب تک اپنی جان سے زیادہ مجھ سے محبت نہیں کرو گے ایمان مکمل نہیں ہوگا دوستو ہم نے اپنی نوجوان نسل کو یہ پیغام دینا ہے اس وقت دنیا کائنات کا باطن دنیا کائنات کے کفر کی سب سے بڑی محنت میرے نوجوان نسل کا دل ہے کہ کسی طریقے سے مسلمان نوجوان کے دل سے نبی کی محبت کو ختم کر دیا جائے قرآن کی محبت کو ختم کر دیا جائے لیکن جہاں جہاں فرعون ہے اللہ نے اس کے مقابلے میں موسیٰ کو پیدا کیا الحمدللہ ثم الحمدللہ سلگوتا کو اللہ رب العزت نے یہ فضیلت عطا فرمائی ہے پورے ملک پاکستان کے اندر سلگوتا یہ واحد شہر ہے کہ جس کے بارے میں خواجہ خواجگان خواجہ خان محمد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے میرا دل کرتا ہے جس طرح سلگوتا میں ختم نبوت کا کام ہو رہا ہے اسی طرح پوری دنیا کے اندر ختم نبوت کا کام ہو یہ سلگوتا واحد شہر ہے کہ جس میں الحمدللہ ہر اتوار کو نبی کے دیوانے نبی کے پروانے اپنا کام کا چھوڑ کے گلی گلی کوچا کوچا ایک ایک مکان پر ایک ایک فقیر تک ایک ایک دکان تک پہنچتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا
پیغام پہنچاتی ہے. آج ہمارا یہاں پہ اکٹھا ہونا بھی اسی مقصد کے لیے ہے کہ ہم نے آج سے عہد کرنا ہے, ہم نے آج سے اپنے ساتھ یہ وعدہ کرنا ہے. حق یہی ہے ہم نبی کی ذات کے لیے اپنی جان قربان کر دیتے, لیکن دوستو ہمارا حال اس بڑھیا جیسا ہے جو سوپ کی اٹی لے کے یوسف علیہ السلام کو خریدنے جا رہی. کسی نے کہا ارے بڑھیا تو اور یہ سوپ کی اٹی لے کے یوسف علیہ السلام کو خریدنے جا رہی ہے. یوسف علیہ السلام کے خریدار کو سونا چاندی ہیرے جو اہرات لے کے پھر رہے ہیں. میرے دوستو جو اس بڑھیا نے جواب دیا اس نے کہا ہاں مجھے پتا ہے میں سوپ کی اٹی سے یوسف علیہ السلام کو خرید تو نہیں سکتی, لیکن کل قیامت کے دن جب یوسف علیہ السلام کی خریداروں کی فہرست لگے گی کہیں نہ کہیں میرا بھی نام آ جائے گا. دوستو ہمارا بھی وہی حال ہے, حق یہ تھا ہم نبی کی ذات پہ اپنی جان قربان کر دیتے, لیکن کم از کم ہم اتنا ضرور کریں ہم زندگی کے کسی بھی شعبے سے جس بھی شعبے سے ہم تعلق رکھتے ہیں, ہم مسلمان پہلے ہیں, ٹیچر بعد میں ہیں, ہم نبی کے امتی پہلے ہیں, پروفیسر بعد میں ہیں, ہم نبی کے امتی پہلے ہیں, ہم وکیل ایڈوکیٹ بعد میں ہیں, ہم نے دنیا کے کسی شعبے میں بھی ہو ہم نے نبی کے ساتھ اپنی محبت کو ادا کرنا ہے. اس لیے دوستو آج ہم نے یہی پیغام لے کے جانا ہے, ہم جہاں بھی ہوں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا پیغام پوری دنیا میں پہنچانے کا عزم کریں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ.